غالب کل غالب سیدنا مولانا علی بن ابی طالب کی قدر ذاتی کا توبہ یوسف زہرا کی بارگاہ میں پیش کر دیا ہے ظہور امام زمانہ پہ بابا جلن سلوات شاعر نے کہا ہے کہ علاج درد دل اپنا کہو کہنے کہاں جاتے ہیں علاج درد دل اپنا کہو کہنے کہاں جاتے ہیں یہ خالی جولیاں اپنی بلا بھرنے کہاں جاتے ہیں علاج درد دل اپنا کہو کہنے کہاں جاتے ہیں یہ خالی جولیاں اپنی بلا بھرنے کہاں جاتے ہیں اور کعبہ تو تھا بت خانہ یہ بت خانہ ہی رہ جاتا کہ کعبہ تو تھا بت خانہ یہ بت خانہ ہی رہ جاتا اگر علی نہ ہوتے پیدا تو حج کرنے کہاں جاتے ہیں من قبل کی یہ محفل کیسی سجی سجائی ہے غالب کل غالب کے آنے سے یہ بہار آئی ہے من قبل کی یہ محفل کیسی سجی سجائی ہے اور غالب کل غالب کے آنے سے یہ بہار آئی ہے اور آپ نے تو بنایا تھا کعبہ خلیل اللہ آپ نے تو بنایا تھا کعبہ خلیل اللہ ایک چھ مہینے والے نے کربلا بنائی ہے مدح علی جو ذکر کا عنوان ہو گیا اور کتنا وسیع فکر کا میدان ہو گیا کہ مدح علی جو ذکر کا عنوان ہو گیا اور کتنا وسیع فکر کا میدان ہو گیا اور نام علی کا دیکھے زمانہ یہ معجزہ نام علی کا دیکھے زمانہ یہ معجزہ سمٹا تو نکتا پھیلا تو قرآن ہو گیا مولا کائنات پہ بہت بنے سلوات یا علی لبن آیا تھا کہ دامن تھاما یا علی لبن آیا تھا کہ دامن تھاما چاہنے والوں سے وہ دور کہاں ہوتے ہیں یا علی لبن آیا تھا کہ دامن تھاما چاہنے والوں سے وہ دور کہاں ہوتے ہیں اور یہ سبب تھا کہ پہے جونو بلال و فضا ورنہ کالے بلا کافر کہاں ہوتے ہیں ورنہ کالے بلا کافر کہاں ہوتے ہیں اور دوستی اور ماویہ سے توبہ میں دی دوستی اور بھاویا سے توبہ مہندی نیم کے پیڑوں پہ انگور کہاں ہوں گے یا علی یا علی یا علی تیرے چاہنے والوں کی خیر تیرے دشمنوں پہ لعنت صبح شام تولا تبرا تارا منی تیرا چھرا دشم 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 نارا آئے نہیں یہاں سے